حديث النور والصدق هو الداعي إلى الحق يجمعه البخاري ويهديه إلى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين باب بدء الخلق کی تحت حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی پہلی روایت حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جاء نفر من بنی تمیم الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ بنو تمیم کا وفد بنو تمیم کی جماعت آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئی فقال اور کہا یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا یا بنی تمیم اے بنو تمیم ابشرو بشارت قبول کرو خوش ہو جاؤ قالوا بشرتنا فاعطینا تو انہوں نے کہا کہ آپ نے ہمیں بشارت دی تو آپ ہمیں کچھ عطا بھی کیجئے فتغیر وجہہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرے انور کا رنگ بدل گیا فجاءہ اہل الیمن پھر آپ کی خدمت میں اہل یمن آئے فقال اور کہا یا اہل الیمن اے اہل یمن اقبل البشرا اذا لم يقبلها بنو تمیم کہ بشارت کو قبول کر لو بعض حضرات نے کہا ہے کہ بعض نسخوں میں ہے اقبل اليسرا لیکن صحیح ہے البشرا کہ بشارت کو قبول کر لو اذ لم يقبلها بنو تمیم اس لیے کہ بنو تمیم نے اسے قبول نہیں کیا قالوا قبلنا تو اہل یمن نے کہا ہم نے قبول کر لیا فاخذ النبی صلی اللہ علیہ وسلم يحدث بدء الخلق والعرش فجاء رجل فقال يا عمران راحلتك تفلتت ليتني لم اقوم حضرت عمران بن حسین فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بدء خلق اور عرش کے سلسلے میں بات شروع کی تو اچانک ایک آدمی آیا اور کہنے لگا کہ اے عمران تمہاری اونٹنی بدک چکی ہے لیتنی لم اقوم حضرت عمران فرماتے ہیں ہائے کاش کہ میں اس مجلس سے کھڑا نہ ہوا ہوتا تو اونٹنی کے بدکنے کی خبر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں انہیں ملی لہذا انہیں اپنی اونٹنی کو پکڑنے کے لیے بھاگنا پڑا بہرحال بنو تمیم آئے ان میں کون تھے تو ہمارے محدثین فرماتے ہیں کہ بنو تمیم کا جو وفد آیا اس وفد میں حضرت اقرع ابن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت اقرع ابن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ان صحابہ میں سے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دیہاتی صحابہ تشریف لائے ان دیہاتی صحابہ میں سے تھے اور بڑے اٹا پٹک سوالات کیا کرتے تھے تو بہرحال وہ اکیلے نہیں تھے ان کے ساتھ بنو تمیم کے اور بھی بہت سارے سردار تھے تو ان لوگوں نے کہا جو بھی کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات پسند نہیں آئی تو آپ نے آگے کوئی بات کہی ہی نہیں اور خاموشی اختیار کر لی فجاءہ اہل الیمن پھر اہل یمن آئے اب یہ اہل یمن میں کون آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں تو اس سلسلے میں دو بات کہی جاتی ہے اس سلسلے میں امام بدر الدین العینی عمدۃ القاری میں فرماتے ہیں کہ احتمال یہ ہے کہ قبیلے بنو اشعر آئے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبیلے کے افراد یمن سے آئے اس لیے کہ وہ اصلاً یمن کے تھے البتہ حافظ ابن حجر عسقلانی فرماتے ہیں کہ مجھے بھی پہلے اس روایت کو جب پڑھا تو ایسا لگا کہ اشعریین اس سے مراد ہیں لیکن جب بخاری میں آگے چل کر اس روایت کو امام بخاری نے مزید وضاحت کے ساتھ بیان کیا تو وہاں پر صراحت کے ساتھ قبیلہ حمیر کا ذکر کیا ہے تو آپ فرماتے ہیں
کہ اس لیے بھی یہ ممکن نہیں ہے کہ یہاں پر اشعری قبیلے کو مانا جائے، اس لیے کہ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن ہجری 7 میں اپنے قبیلے کے ساتھ مدینہ آئے اور اسی وقت انہوں نے اسلام قبول کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدرسہ نبوت کے سب سے ممتاز تلامذہ میں آپ کا شمار ہونے لگا تھا۔ اور یہ جو واقعہ بیان کیا جا رہا ہے یہ عام الوفود کا ہے اور یہ سن ہجری 9 میں پیش آیا۔ تو سن ہجری 9 میں جو وفد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں تشریف لایا یمن سے، وہ بنو حمیر تھے جو ملوک یمن کے نام سے جانے جاتے تھے۔ یمن یہ حضارت قدیمہ میں سے ایک اہم ترین حضارت کا حامل تھا۔ اہل عرب یہ عام طور پر بدو قسم کے ہوتے تھے، اس لیے کہ ان کی زندگی بدوی ہوا کرتی تھی، دیہاتوں میں رہتے تھے، ریگستان کا علاقہ تھا، اپنے اونٹوں کو پالتے تھے، بکریوں کو پالتے تھے اور اسی سے اپنا گزران چلایا کرتے تھے۔ البتہ جو اہل یمن میں حضری لوگ تھے، عربوں میں جو حضری لوگ تھے، ہزارہ جن کے پاس تہذیب و تمدن تھی، ان لوگوں میں اہل یمن اور اہل شام یہ سب سے زیادہ فوقیت کے حامل تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے علاقے یہ ریگستان کے حامل نہیں تھے بلکہ وہ سرسبز و شاداب تھے، وہاں پر ندیاں تھیں، وہاں پر پانی فراوانی کے ساتھ پایا جاتا تھا، اور تو اس وجہ سے ان کی زمین، تو اس لیے ان لوگوں نے بڑی تحقیق سے کام لیے تھے، اس لیے ان لوگوں کے یہاں پر ملوک کا نظام بھی پایا جاتا تھا۔ عام طور پر دیگر تمام خطوں کے اندر میں قبائلی نظام چلتا تھا، مگر یہاں پر یمن میں ملوک حمیر بڑے مشہور ہے جو زمانے جاہلیت میں وہاں کے بادشاہ گزرے۔ تو چونکہ یہ لوگ ملک فارس سے ملتے ہوئے تھے اور اس وجہ سے ان لوگوں کو حضارت فارسیہ سے تعلق ہونے کی وجہ سے یہاں پر بادشاہت کا نظام فارسیوں کی طرح یہاں پر بھی پایا جاتا تھا۔ تو ان لوگوں کے ہزاری ہونے کی وجہ سے یہ ہر قسم کے سوال ان کے پاس آتے، یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ایک انتظام تھا اس دین کو دین کامل بنانے کا، کہ اللہ رب العزت نے اس دین کو دین کامل بنانے کے لیے ہر طرح کے لوگوں کو آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں بھیجا۔ ان لوگوں نے سوال کیے، وہ سوال کیے جو سوال آج کے عصر حاضر میں بھی جن لوگوں کے ذہن و دماغ کے اندر میں گھوم رہے ہیں، دنیا کیسے بنی، تو جو سوال ان کے دماغ میں گھوم رہے ہیں، جو ثقافت اور تہذیب کے حاملین کے دماغ میں ہوتے ہیں، وہی سوالات کس نے کیے؟ اہل یمن نے کیے، اسی کا ذکر ہو رہا ہے۔ تو فرماتے ہیں کہ یہاں پر مراد بہرحال بنو حمیر ہے، جس میں حضرت غفران ابن حمیر، غفران ابن حمیر جو صحابی تھے جو ان کے سردار مانے جاتے ہیں، وہ تھے اور وہ سب سے آگے مقدم ہوا کرتے تھے۔ بہت ساری روایتوں میں انہی کے بارے میں آتا ہے کہ جو سوالات کیے وہ انہی نے کیے تھے۔ تو فرماتے ہیں فجاءہ اہل الیمن فقال یا اہل الیمن، تو حضور نے کہا اہل یمن اقبل البشرا، بشرا کو قبول کیجئے، بشارت کو قبول کیجئے، اذ لم یقبلها بنو تمیم، اس لیے کہ بنو تمیم نے اسے قبول نہیں کیا۔ یمن کو یمن کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ وہ کعبۃ اللہ سے یمین کی جانب واقع ہے، وہ کعبۃ اللہ سے یمین کی جانب واقع ہونے کی وجہ سے اسے کیا کہا جاتا ہے، یمن، سیدھے ہاتھ کی طرف واقع ہونے کی وجہ سے اسے یمن سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ اس سے ایک بات کا یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کعبۃ اللہ سے جو چیز جس طرف واقع ہوا کرتی تھی اسی اعتبار سے اس زمانے میں خطوں کے نام رکھے گئے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کا آغاز کے اعتبار سے سب سے پہلی جو جگہ ہے وہ وہی جگہ ہے جہاں پر کعبۃ اللہ واقع ہے، جیسا کہ احادیث مبارکہ میں لکھا ہوا ہے، وارد ہوا ہے۔ لہذا یہ فلاسفہ اور خلاسفہ خواہ مخواہ کی بحثیں کرتے ہیں کہ پہلا انسان کہاں پر ہوا، کبھی یورپ میں بتلاتے ہیں تو کبھی افریقہ میں بتلاتے ہیں تو کبھی کہاں بتلاتے ہیں، یہ انہم ہم الحمقاء۔ تو فرمایا فجاءہ اہل الیمن فقال یا اہل الیمن، اے اہل یمن اقبل البشرا، بشارت کو قبول کرو، اذ لم یقبلها بنو تمیم، اس لیے کہ بنو تمیم نے اسے قبول نہیں کیا۔ اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ بنو تمیم نے کہاں قبول نہیں کیا، بنو تمیم نے تو قبول کیا تھا، قبول کیا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے انکنڈیشنل قبول کریں،
یعنی بغیر کسی شرط کے قبول کرے، بغیر کسی ڈیمانڈ کے قبول کرے۔ انہوں نے انکار نہیں کیا اس کا، لیکن انہوں نے ڈیمانڈ کیا۔ ہاں ٹھیک ہے، جنت مل جائے بہت اچھی چیز ہے، لیکن ذرا دنیا میں بھی کچھ ہو جانا چاہیے۔ تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اسے بغیر کسی اپنے مطالبے کے قبول کیا جائے۔ تو اہل یمن، یہ چونکہ بڑے ہزاری لوگ تھے، بدوی قسم کے نہیں تھے، پڑھے لکھے لوگ تھے، اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ زمانے جاہلیت میں ان کے یہاں پر ملک سبا پائی جاتی تھی، حضرت عثمان، حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے، اور پھر ان کے بعد جیسا کہ سورہ سبا میں قرآن کریم نے ذکر کیا، بئر سیل العرم، جس کو قرآن نے ذکر کیا، یعنی جو ہمارے زمانے میں ڈیم بنائے جاتے تھے، تو زمانے جاہلیت میں حضور کی بعثت سے 300-400 سال پہلے وہ سیل العرم بنا چکے تھے، یعنی ڈیم بنا چکے تھے۔ تو اس لیے یہ ہمارے زمانے کے جو لوگ اپنی سائنس کے اور ٹیکنالوجی پر بہت اتراتے ہیں، یہ سارے نمونے دنیا میں اللہ رب العزت نے پہلے ہی بتلا دیے ہیں، اور ان سے کہا کہ ذرا چپ چاپ بیٹھنے کی ضرورت ہے، بہت زیادہ اپنے سائنس اور ٹیکنالوجی پر بھروسہ کر اترانے کی کوئی چندہ ضرورت نہیں ہے۔ تو فرمایا کہ اذ لم يقبلها بنوتن قالوا قبلنا، اہل یمن، اہل یمن تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اندازہ تھا کہ انہم حواریون، کہ یہ بدوی نہیں ہے بلکہ یہ حضری ہے، یہ ثقافت اور تہذیب کے حاملین ہے۔ قبلنا، فوراً قبول کر لیا، کہا کہ بالکل، آپ انکنڈیشنل تو انکنڈیشنل، آخرت میں انسان کو جنت مل جائے اس سے بہتر اور کیا ہو سکتا ہے انسان کے لیے، تو راضی ہو گئے فوراً۔ فاخذن، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت پر اس کا اثر ہوا۔ فاخذ النبی صلی اللہ علیہ وسلم یحدث بدء الخلق، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدء خلق کے سلسلے میں آغاز کیا، بیان کرنا شروع کر دیا، کائنات کے مخلوق کے پیدائش کا آغاز کیسے ہوا، اس سلسلے میں آپ نے گفتگو شروع کی، عرش کیسے بنا اس کی گفتگو شروع کی۔ تو حضرت عمران ابن حسین فرماتے ہیں کہ آپ نے بتلانا شروع کر دیا، یحدث بدء الخلق، آگے جو روایتیں آ رہی ہیں اس میں تفصیل بھی آ رہی ہے کہ کائنات، اس لیے دیگر روایتوں میں اس روایت کے سلسلے میں بیان کیا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی نہیں بیان کیا، بلکہ جب انہوں نے بشارت قبول کی، اس کے بعد ان کے سردار نے سوال کیا، کیا سوال کیا، عجبنا عن هذا الامر، یہ دنیا کیسے وجود میں آئی، ذرا آپ ہمیں بتائیے۔ تو کہتے ہیں کہ انہوں نے سوال کیا، جب سوال کیا، فحدث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن بدء الخلق، تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدء خلق کو بیان کرنا کیا شروع کیا، والعرش، اور عرش کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ بھائی عرش کس طریقے سے اللہ رب العزت نے کب بنائے۔ فجاء رجل، حضرت عمران ابن حسین کہتے ہیں کہ پتہ نہیں میری قسمت کیسی تھی، فجاء رجل، یہ باتیں چل رہی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مزید آگے تفصیلات بیان کر رہے تھے، مگر اتفاق کچھ ایسا، سوء اتفاق ایسا ہوا، جاء رجل، حافظ ابن حجر عسقلانی اور محدثین فرماتے ہیں کہ فتشنا عن رجل فما وجدنا، یہ رجل کون ہے اس کے بارے میں بڑی تحقیق اور جستجو کی، مگر پتہ چل سکا نہیں۔ فقال، اور اس نے کہا، یا عمران، عمران ابن حسین، راحلتک تفلتت، آپ کی راحلہ اور آپ کی اونٹنی یہ بدک چکی ہے، بھاگ گئی ہے آپ کی اونٹنی۔ تو حضرت عمران ابن حسین کہتے ہیں مرتا کیا نہ کرتا، میں اپنی اونٹنی کے چکر میں وہاں سے اٹھ کے کیا ہو گیا، چلا گیا، اور آگے کی بات میں سن سکا نہیں۔ پھر آگے فرماتے ہیں، لیتنی لم اقوم، ہائے کاش کہ میں کھڑا ہی نہ ہوا ہوتا، اونٹنی جاتی تو چلی جاتی، کان حریصا علی العلم، وعلم کے حریص تھے۔ تو کہتے ہیں کہ بڑا اچھا چانس گما دیا میں نے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تفصیلات کو نہیں جان سکا۔ اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمران ابن حسین بعد میں آنے کے بعد لوگوں سے پوچھ کر معلوم کر لیتے کہ بھائی کیا ہوا، ذرا میرے کو بتاؤ آگے، تو ہو سکتا ہے ان کی اپنی اونٹنی کو قابو میں کرنے اور اسے حاصل کرنے میں اتنی دیر ہو چکی ہو کہ یہ وفد وہاں سے کیا ہو چکا ہو، جا چکا ہو۔
لہذا اس بنا پر وہ ان سے مزید آگے کی تفصیلات نہیں بیان کر سکے. اور فرماتے ہیں کہ حضرت عمران ابن حسین اور حضرات صحابہ کی امانت بھی دیکھی جا سکتی ہے کہ اس طرح کی چیزیں بعد میں دوسرے صحابہ نے بیان بھی کی, تو وہ اپنے طور پر ملا کر بول بھی سکتے تھے کہ حضور نے یہ کہا, لیکن نہیں, امانت کے ساتھ کہا, میں نے دو چیزیں سنی اور پھر اس کے بعد میری اونٹنی کے بارے میں جب مجھے رپورٹ ملی تو میں وہاں سے کیا ہو گیا, چلا گیا. تو اس سے حضرات صحابہ کے امانت داری اور دیانت داری کا بھی کیا ہوتا ہے, علم ہوتا ہے کہ جتنا سنا اتنا بتلائے, اس سے آگے کچھ نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ پہلے کہہ چکے تھے سمعنا واطعنا, ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. لہذا ہمارے علماء نے اصول بتلا دیا کہ ہمارے ساتھ سب کچھ کر سکتے ہو لیکن صحابہ پر جرح نہیں کر سکتے, اس لیے کہ ان کے مقام اور مرتبے تک تم میں سے کوئی پہنچ سکتا نہیں ہے. لہذا اس بنا پر بہرحال تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مختصر سی روایت کو آپ نے پہلے یہاں پر ذکر کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدء خلق کے میں بارے بیان کیا. آگے روایتوں میں آ رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ, اسی کی روشنی میں آپ نے بیان کیا. اب سب سے پہلے اللہ نے کس چیز کو بنایا, تو یہ ہمارے محدثین کے یہاں پر موضوع بحث ہے. تو بعض حضرات کا کہنا ہے کہ سب سے پہلے اللہ رب العزت نے عرش کو بنایا. بات کہتے ہیں کہ قرآن کہتا ہے وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ, اس کا مطلب یہ ہے کہ عرش کو بنانے سے پہلے پانی کو بنایا, پہلے پانی اور اس کے بعد عرش بنائے. لیکن بعض حضرات کہتے ہیں کہ ضروری نہیں یہ ترتیب, اس لیے کہ اللہ رب العزت کے عرش کو پہلے اس لیے مانا جائے کہ اللہ رب العزت کی ذات اور اس کی تجلی کو اس کی مخلوق برداشت نہیں کر سکتی, یہاں تک کہ عرش میں بھی یہ طاقت نہیں تھی کہ وہ برداشت کر سکے, مگر اللہ نے اسے وہ طاقت ودیعت کی کہ وہ اللہ کی تجلی کو برداشت کر سکتا ہے, اس کا متحمل ہے, ورنہ اس میں بھی یہ طاقت ہو سکتی نہیں تھی. تو اس لیے فرماتے ہیں کہ بعض حضرات کا کہنا ہے کہ عرش پہلے, بعض کا کہنا ہے ماں پہلے, بعض کا کہنا ہے کہ سب سے پہلے اللہ نے قلم بنایا. اول ما خلق اللہ القلم, سب سے پہلے اللہ نے قلم بنایا اور پھر اس کے بعد اس سے کہا اکتب کائنم مکان, تو کہتے ہیں کہ دوسرے نمبر پر لوح محفوظ کو بنایا. کس کو بنایا؟ اللہ رب العزت نے لوح محفوظ کو بنایا. اور پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے عرش کو بنایا, پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے آسمان اور زمین کو بنایا, اور جب آسمان اور زمین کو بنایا تو اس کو بنانے سے پہلے اللہ نے پانی کو بنایا, اس لیے کہ ان دونوں کا مدار اس کے اوپر تھا. تو اس طرح سے ہمارے بہت آگے کی روایت کے مطابق ہم آگے انشاءاللہ اس ترتیب کو جاننے کی کوشش کریں گے کہ کس طریقے سے اللہ نے کون سی چیز پہلے بنائی, اور تقریباً جمہور کا اس سلسلے میں کیا کہنا ہے. وَبِهِ قَالَ حَدَّثَنَا عُمَرُ بْنُ حَفْصِ بْنِ غِيَاسٍ قَالَ حَدَّثَنَا أَبِي قَالَ حَدَّثَنَا الْأَعْمَشُ قَالَ حَدَّثَنَا جَامِعُ بْنُ شَدَّادٍ عَنْ صَفْوَانِ بْنِ مُحْرِزٍ أَنَّهُ حَدَّثَهُ عن عمران بن حسين رضي الله عنه وعنهم اجمعين قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وعقلت ناقتي بالباب فاتاه ناس من بني تميم فقال اقبلوا البشرى يا بني تميم قالوا قد بشرتنا فاعطنا مرتين ثم دخل عليه ناس من اهل اليمن فقال اقبلوا البشرى يا اهل اليمن ان لم يقبلها بنو تميم قالوا قد قبلنا يا رسول الله قالوا جئناك لنسألك عن هذا الأمر قال كان الله ولم يكن شيء غيره وكان عرشه على الماء وكتب في الذكر كل شيء وخلق السماوات والأرض فنادى مناد ذهبت ناقتك يا ابن الحسين فانطلقت فإذا هي تقطع بعض نے کہا فإذا هي تقطع دونها السراب فوالله لوددت أني كنت تركتها. حضرت عمران بن حسین کی اس روایت کو امام بخاری اپنے دوسرے استاد عمر ابن حفص ابن غیاث کے حوالے سے بیان کر رہے ہیں. عمر ابن حفص ابن غیاث النخعی الکوفی,
یہ اپنے والد حفص ابن غیاث سے روایت کرتے ہیں، اسی لیے آگے بیان کرتے ہیں، حدثنا ابی، بغداد کے قاضی رہے ہیں، اور امام اعمش جو بہت بڑے محدث گزرے ہیں ان کے اجل تلامذہ میں سے تھے، اور حدثنا ابی، مجھے میرے والد نے بیان کیا، اس سے مراد حفص ابن غیاث ہے، قال حدثنا الاعمش، وہ کہتے ہیں کہ مجھے اعمش نے بیان کیا، امام اعمش سلیمان بن مہران الکوفی مشہور ہے، قال حدثنا جامع ابن شداد، وہ بیان کرتے ہیں ہمیں بیان کیا جامع ابن شداد المحاربی نے، عن صفان ابن محرز، صفان ابن محرز کے حوالے سے، انہ حدثہ، کہ انہوں نے بیان کیا حضرت عمران ابن حسین کے حوالے سے، قال دخلت علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا، وعقلت ناقتی بالبابی، اور میں نے دروازے کے پاس اپنی اونٹنی کو باندھ دیا، فاتاہ ناس من بنی تمیم، آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں بنو تمیم حاضر ہوئے، فقال، تو آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اقبل البشرا یا بنی تمیم، اے بنو تمیم بشارت کو قبول کرو، قالوا قد بشرتنا فاعطینا، آپ نے بشارت دی، آپ کچھ دے بھی دیجئے، دو مرتبہ کہا، ثم دخل علیہ ناس من اہل الیمن، اس روایت کو اسی لیے لا رہے ہیں، ایک تو عقلت ناقتی بالباب کا اضافہ ہے اور اسی کے ساتھ ساتھ مرتین کا اضافہ ہے، ثم دخل علیہ ناس من اہل الیمن، تو وہاں پر اس سے پہلے ڈائریکٹ من اہل الیمن تھا اور یہاں پر ناس من اہل الیمن کا ذکر ہے، فقال اقبلوا، تو انہوں نے کہا کہ اقبلوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ اقبلوا البشرا یا اہل الیمن، اہل یمن بشارت کو قبول کرو، ان اللہ لم يقبلها بنو تمیم، اس لیے کہ بنو تمیم نے قبول نہیں کیا، قالوا قد قبلنا، اس سے پہلے والی روایت میں قد قبلنا کا ذکر نہیں ہے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے قبول، قالوا جئناك لنسألك، اس کا ذکر بھی اس سے پہلے والی روایت میں نہیں ہے، اور اس روایت میں اس کا ذکر ہے کہ جئناك لنسألك عن هذا الامر، ہم آپ سے اس امر کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں، بعض روایت میں ہے کہ جئناک عن خلق السماوات والارض، ہم آپ سے آسمان اور زمین کی تخلیق کے سلسلے میں پوچھنا چاہتے ہیں، بعض روایت میں ہے جئناک لنسألک عن هذا الامر ای الدنیا، ہم آپ سے اس کائنات کے پیدا ہونے کے بارے میں کیا کرنا چاہتے ہیں، پوچھنا چاہتے ہیں، قال کان اللہ ولم یکن شیء غیره، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ تھے، ولم یکن شیء غیره، اور اللہ کے علاوہ کوئی چیز نہیں تھی، صرف اس کی ذات تھی، اس کے ازلی ہونے کی طرف اشارہ ہے کہ وہ ازل سے ہے، اس کا کوئی آغاز نہیں، هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم، تو وہ اول ہے، وہ ایسا اول ہے کہ اس سے پہلے کوئی اول نہیں، وہ ایسا اول ہے کہ اس اول کا کوئی آغاز نہیں ہے، ہمیشہ سے ہے، تو فلسفہ ٹامک ٹوئیاں مارتے ہیں کہ سب سے پہلے کیا، سب سے پہلے اللہ، قرآن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدھا جو کان اللہ ولم یکن شیء، ایک رسول امی جو نہ پڑھنا جانتے تھے نہ لکھنا جانتے تھے، نہ کسی مدرسے میں گئے، نہ کسی یونیورسٹی میں گئے، نہ کسی اسکالر کے پاس جا کر بیٹھے، اور ایسے بڑے بڑے سوال کو ایسے چٹکیوں میں حل کر دیتے، کان اللہ ولم یکن شیء، اللہ تھے اور کچھ نہیں تھا، اور یہ فلسفہ بیٹھے بیٹھے بولے ہم نے پوری زندگی اس پہ سوچا، کیا لڈو سوچا، سوچنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، یہ موضوع ہی ایسا نہیں تھا کہ آپ اس پر سوچتے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آپ کے اوپر وحی کا نزول ہوتا تھا، اسی لیے اس کو وحی غیر متلو کہا جاتا ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی، اب ظاہر سی بات ہے یہ بات اور کون بتا سکتا ہے، کان اللہ ولم یکن شیئا، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں بتا سکتا، کان اللہ ولم یکن شیئا کی بات اللہ کے علاوہ کوئی نہیں، اس لیے کہ انسان کے لیے اصول بیان کیا جاتا ہے کہ ضروری ہے انسان جس چیز کا دعویٰ کرے یا تو اسے دیکھے یا جس نے دیکھا ہو وہ اسے باوصوف ذرائع سے خبر دے،
تو اللہ کے رسول کے علاوہ تو حضور نے کہا کان اللہ ہو لم یکن شیء. بعض روایت میں ہو کان اللہ فی عما, اللہ عما میں تھے. اب ہمارے محدثین نے اس کو بیان کیا تو وہ بھی آگے روایتوں میں آ رہا ہے. بہرحال یہاں پر سب سے پہلے کائنات کے آغاز کے سلسلے میں سب سے اہم سوال کہ کائنات کیسے بنی, تو کہا بھیا کائنات بنی بعد میں, لیکن پہلا سوال یہ کہ اس کائنات کے بنانے والے کا کیا, تو کہا کہ وہ تھا اور اس کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا. اور آج بھی اسی کا ایک کا چلتا ہے, آج بھی اسی کا حکم چلتا ہے, چاہے کسی کو سمجھ میں آئے یا نہ آئے.